بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. اور بھلائی اور برائی برابر نہیں ہو سکتی تو سخت کلامی کا ایسے طریق سے جواب دو جو بہت اچھا ہو. ایسا کرنے سے تم دیکھو گے کہ جس میں اور تم میں دشمنی تھی وہ تمہارا گرم جوش دوست ہے. عجیب و غریب لغ لا یعنی اور مہمل کلام سے زیادہ تشویشناک بات مرزا صاحب کی گالی گلوچ اور لانتان سے بھرپور زبان ہے جو ان کی کتابوں میں کثرت سے موجود ہے. انبیاء علیہ السلام اور مرسلین تو ایک طرف، عام با اخلاق اور شائستہ انسانوں کی زبان کبھی کسی دشنام اور فحش کلامی سے آلودہ نہیں ہوتی. وہ اگر کسی کی تردید یا مذمت کرنا بھی چاہتے ہیں تو سادہ اور واضح الفاظ میں کرتے ہیں. وہ کسی کے نسب پر حملہ کرنے، اس کے خاندان یا آباؤ اجداد پر الزام لگانے اور درباری شاعروں اور مسخروں کی طرح چٹکی لینے اور فقرہ چست کرنے کے فن سے بالکل نہ آشنا ہوتے ہیں. ان کا کلام ان کی سیرت اور فطرت کی طرح پاکیزہ، معتدل اور متوازن ہوتا ہے. لیکن اس کے برعکس مرزا غلام احمد صاحب نے اپنے مخالفین کو جن الفاظ سے یاد کیا ہے ان سے بار بار تہذیب کی نگاہیں نیچی اور حیا کی پیشانی عرق آلود ہو جاتی ہے. جیسے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے ادفع باللتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوۃ کأنہ ولی حمیم. سورۃ حمیم سجدہ کی آیت ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو مخالفین کے مقابلے میں اپنے اخلاق کا مظاہرہ کرو کہ تمہارا دشمن بھی تمہارا مخلص دوست بن جائے گا. اور حدیث میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مسلمان تانہ دینے والا، بےہودہ گفتگو کرنے والا اور گالی دینے والا نہیں ہوتا. لیکن اگر ہم مرزا صاحب کی کتابوں کو اس کا مطالعہ کریں غور کے ساتھ تو آپ نے عیسائیوں کو بھی اور ہندوؤں کو بھی اور مسلمان عوام کو بھی اور علماء کو کس قدر گالیاں دی ہیں مختلف موقعوں پر. کتاب انجام آتم کے زمیمہ میں فرماتے ہیں اگر یہ گالی دیتے ہیں تو میں نے ان کے کپڑے اتار لیے ہیں اور ان کو ایسا مردار بنا کر چھوڑ دیا ہے جو پہچانا نہیں جاتا. دوسری جگہ اپنے مخالفین کو اس طرح یاد کرتے ہیں دشمن ہمارے بیابانوں کے خنزیر ہو گئے ہیں اور ان کی عورتیں کتیوں سے بڑھ گئی ہیں. تمام مسلمان مجھ کو مانتے ہیں مگر زناکار عورتوں کی اولاد نہیں مانتی. اے زانیہ کے بیٹے اگر تو ذلت سے نہ مرے تو میں جھوٹا. اے بدزاد خبیث نابکار. مرزا صاحب نے للکار للکار کر علماء کرام کو گالیاں دی. ایک صاحب منشی الہی بخش نے مرزا صاحب کی تحریروں سے ان گالیوں کو ردیف وار جمع کر دیا ہے. مرزا صاحب کی محبوب گالیاں تو بہت سی تھیں لیکن بڑی گالی یہ تھی کہ جو انہیں نہیں مانتا وہ زانیہ کی اولاد ہے. وہ تسلسل سے دوسروں کو حرام زادہ کہتے حتیٰ کہ بعض پمفلٹ صرف گالی تھے. کسی کی شخصیت میں اخلاق کی تصدیق کرنے کا جو دوسرا ایک بنیادی معیار ہے وہ یہ ہے یہ غصے کے وقت کیسے بیہیو کرتا ہے، یعنی اس کی غضب ناکی جو ہے اسے کیا بنا دیتی ہے. یہ دوسرے سے ناراض ہو کر اس شخص کے مقابلے میں کیا پوزیشن اختیار کرتا ہے، یہ دوسرا مستقل ضابطہ ہے اخلاق کو پہچاننے کا. تو میں نے
اپنے پورے مطالعے میں کسی کو اتنا مغلوب الغضب نہیں دیکھا جتنا مرزا غلام احمد صاحب کو پایا ہے. مرزا غلام احمد صاحب اپنے مخالفین کے آگے نفرت محض، تحقیر مطلق اور تکبر مطلق کا نمونہ بن جاتے ہیں، اور اس میں وہ مخالف کی تحقیر اور توہین کے جتنے پست ترین ذرائع ہیں ان سب کو استعمال کرتے ہیں. یعنی کہ وہ ان کا کوئی بھی اختلاف گالیوں تک پہنچے بغیر تمام نہیں ہوتا. تو یہ کہ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ظاہر ہے کہ اللہ کی طرف سے معمول تھے کہ بعض باتوں پہ اظہار خوشنودی فرمائیں، بعض باتوں پر اعلان غضب فرمائیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی غضب ناکی کے انتہائی عروج پر بھی وہ رویہ اختیار نہیں کرتے، اور اپنے مخالف کی خیر خواہی سے کبھی دستبردار نہیں ہوتے. یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے اگر کوئی مقتول بھی ہوا ہے تو اس تلوار کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دست نصیحت اور دست خیر خواہی میں تھاما ہوا تھا، دست انتقام میں نہیں. تو اور یہی وجہ ہے کہ جو چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوانح غضب ناکی میں سے، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدائی جلال کا مظہر بنتے ہیں اور اس پر معمور ہیں، تو ایسے موقعوں پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حق، اپنی ہر حق تلفی کو معاف فرمایا. اپنی ذات اور اپنے نفس کے لیے کبھی کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا. مرزا صاحب کا مسئلہ بالکل الٹا ہے. ایک مرتبہ کسی شخص پر لعنت بھیجنے کا خیال آیا تو 1000 مرتبہ قلم سے لفظ لعنت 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 ہی لکھتے چلے گئے. نتیجتاً عیسائیوں اور آریوں کو پروپیگنڈا کرنے کا موقع ملا کہ اسلام میں پیغمبروں کی زبان یہی رہی ہے. ایک ایسے فلسفے کو بیان کرنے کے لیے جس کا پیور مذہب سے تعلق ہے مگر اس کی جو مثال دی جا رہی ہے وہ ایسی مثال ہے کہ وہ مثال ہم اپنے گھر میں اپنی فیملی کے اندر بیٹھ کے سنا نہیں سکتے. تو یہ بڑی عجیب بات نظر آتی ہے. ایک بندہ جس کا اخلاق اچھا ہے، جو بھلے مانس ہے، شریف آدمی ہے، خاندانی آدمی ہے، وہ غصے کی حالت میں بھی اپنی زبان پہ گالی نہیں لائے گا اور کوشش کرے گا کہ اپنے غصے کا اظہار کسی اور طرح تو کرے، بد زبانی سے نہیں کرے گا. لیکن ایک بندہ جو بدماش ہو، برا ہو، بد کردار ہو، بد زبان ہو، وہ عام حالات میں بغیر کسی غصے کے عام بات کرتے ہوئے بھی وہ زبان پہ گالی لانا ایک معمولی سی بات ہوگی، بلکہ بے جان چیزوں کو بھی وہ گالی دیتا جائے گا. لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ مرزا صاحب کی کتابوں میں ایسا لٹریچر موجود ہے جو کہ گالی سے بھی تھوڑا سا آگے چلا جاتا ہے، اور اس کو بیان کرتے ہوئے انہوں نے کسی مذہبی مسئلے کو بیان کی مثال دی ہے کہ اس مذہبی کیفیت کو واضح کرنے کے لیے آپ اس مثال پہ غور کریں، اور وہ مثال ایسی ہے جس کو پبلک میں ہم پیش نہیں کر سکتے، ہم اپنی فیملی میں اس کو نہیں سنا سکتے. میں دعوے سے کہتا ہوں کہ کوئی بھی احمدی ایسا نہیں ہوگا، ایک بھی احمدی ایسا نہیں ہوگا، اور خاص طور پہ نوجوان جو اس کو لے کے اپنی فیملی کے اندر بیٹھ کے بلند آواز سے یہ سنائے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے یہ فرمایا، جن کو وہ مسیح موعود کہتے ہیں، کہ انہوں نے یہ فرمایا، اور وہ تحریر پڑھ کے سنا دے، یہ ہو ہی نہیں سکتا. میں آج بھی چیلنج کرتا ہوں کہ اگر کوئی احمدی
یہ کہہ دے کہ ہاں جی ان کی تحریرات میں کوئی ایسی بری چیز نہیں ہے اور میں کوئی بھی تحریر ان کی ہو تو میں سنانے کے لیے تیار ہوں، تو میں ان کو وہ تحریر پیش کر سکتا ہوں۔ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ ان کے معتقدین کس دھند میں رہتے ہیں، کس دھوئیں نے ان کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے کہ انہیں یہ اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ کوئی ایسا شخص بنا پھر رسول ہو سکتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ سے متضاد رخ پر کھڑا ہوا ہو۔ مطلب ان کی سرگزشت اخلاق اگر مرتب کی جائے تو وہ دوسروں کو یہ تعلیم دینے کے لیے کافی ہوگی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخالفت میں بننے والے اخلاق کیسے ہوتے ہیں، ہر پہلو سے، یعنی وہ چاہے تعلق مال حق ہو چاہے تعلق مال خلق ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آگے استغفار محض بن کر رہتے تھے، یہ اللہ کے آگے استغفار کی کیفیت سے مستقلاً محروم ہیں اور جہاں کہیں اس کا اظہار بھی کرتے ہیں وہ مصنوعی لگتا ہے۔ اسی طرح جیسے یہ کہ ان یہ جو اپنے مخالفوں سے رویہ اختیار کرتے ہیں، نبی بھی اپنے مخالفوں پر غضبناک ہوتے ہیں لیکن وہ اس مخالف کو اپنا دشمن نہیں قرار دیتے بلکہ اللہ کا عدو سمجھ کے اس پہ غضبناک ہوتے ہیں اور اللہ کے حکم سے غضبناک ہوتے ہیں، اپنی ذات کو اپنے حوالے کو درمیان میں نہیں آنے دیتے یا اپنی ذات کو غضب ناکی کا واحد جواز نہیں بننے دیتے، کسی بھی نبی کے ہاں یہ نظر نہیں آئے گا۔